کراچی میں ہول سیل میڈیسن مارکیٹ مکمل بند، ہول سیلرز کا کہنا ہے پہلے ہی صرف چند گھنٹے کے لیے مارکیٹ کھل رہی ہے، مزید 3 گھنٹے بند رکھنے سے کاروبار شدید متاثر ہوگا۔ وزیراعظم آج نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کا دورہ کریں گے، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا بھی ہمراہ ہوں گے۔ فردوس آشی کوان کہتی ہیں ایک قوم بن کر مہلک وائرس کا مقابلہ کرنا ہے۔ سینیٹائزر کے 23 برانڈز ڈبلیو ایچ او کے معیار کے مطابق نہیں، وفاقی وزیر فواد چودھری کا محکمہ صحت کو غیر معیاری برانڈز کو ٹوس سے ہٹانے کا مشورہ۔ بل قتل کیس کے ملزموں کی رہائی روک دی، سندھ حکومت کا ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے پر غور۔